صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، شب معراج میں نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا جن کے ناخن تانبے کے تھے اور وہ ان سے اپنے سینے کو چھیل رہے تھے. میں نے حضرت جبریل علیہ السلام سے پوچھا تو انہوں نے بتایا، یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کا تجسس اور ان کے در پہ ہو کر بے آبروئی کرتے تھے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو، اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو.